نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقهوا قولي. احترام انسانیت. حدیث میں آیا ہے کہ پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تمام انسان خدا کے عیال ہیں، کنبہ ہیں. خدا کے نزدیک سب سے زیادہ اچھا انسان وہ ہے جو اس کی عیال کے ساتھ اچھا سلوک کرے. روی عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم انہ قال الخلق کلہم عیال اللہ واحب خلق اللہ تعالی الیہ احسنهم دیعا الى عیالہ. ریفرنس ہے ادب الدنیا و دین للبصری، 527 صفحہ. انسانی سماج یعنی سوسائٹی کی بہتر تعمیر کے لیے ضروری ہے کہ لوگوں کے دلوں میں ایک دوسرے کے لیے احترام پایا جائے، لوگ ایک دوسرے کی عزت کریں، لوگ ایک دوسرے کے قدردان بنے ہوئے ہوں. احترام کا یہ جذبہ لوگوں کے اندر کس طرح پیدا کیا جائے؟ اس کا سب سے زیادہ مؤثر اور کامیاب طریقہ یہ ہے کہ یہ حقیقت لوگوں کے ذہن نشین کرائی جائے کہ جس خالق نے مجھ کو پیدا کیا ہے اسی خالق نے دوسرے انسانوں کو بھی پیدا کیا ہے. عام طور پر لوگ کیوں نہیں عزت کرتے، یا کس کی عزت کرتے ہیں؟ اس کی جس کو وہ جانتے ہیں، یا جس سے ان کا کوئی فائدہ وابستہ ہوتا ہے، یا جو ان کے دائرہ کار میں ہوتے ہیں لوگ، جن سے ان کے تعلقات ہوتے ہیں. اور کن کی پرواہ نہیں کرتے؟ جو کسی دوسرے رنگ یا نسل یا زبان یا مذہب سے تعلق رکھتے ہوں، ان کے لیے غیر ہوں. تو عام طور پر لوگ ان کو دیکھتے ہیں تو سلام تک بھی نہیں کرتے، حتیٰ کہ دیکھتے بھی نہیں، اسمائل بھی نہیں کرتے. آج کل میں یہاں پر دبئی وغیرہ میں ہوں تو اکثر ایسا ہوتا ہے کہ میں شام اور عشاء کی نماز جو ہے وہ مساجد وغیرہ میں پڑھتی ہوں، کیونکہ شام کو لے کے جانا ہوتا ہے تو میں خود بھی ساتھ چلی جاتی ہوں. الحمدللہ یہاں ایک فائدہ یہ ہے کہ ہر مسجد میں تقریباً خواتین کا انتظام ہے، اور بہت ہی عمدہ انتظام ہے. اور ہارڈلی کبھی ایسا ہوا ہے کہ میں وہاں پر نماز پڑھنے والی اکیلی ہوں، کوئی نہ کوئی خواتین وہاں پر ہوتی ہیں. اور یہاں چونکہ دبئی میں مختلف رنگ نسل قوم کے لوگ ہیں، لیکن ظاہر ہے کہ جو مسجد میں آیا وہ اتنا تو پتہ ہے کہ وہ مسلمان ہے اور دیندار مسلمان ہے، کیونکہ نماز پڑھتا ہے. لیکن افسوس اس بات پر ہوتا ہے کہ مسجد میں آتے ہوئے لوگ یا جاتے ہوئے، یعنی خواتین خاص طور پر، ایک دوسرے کی طرف دیکھتی بھی نہیں. یعنی اگر آپ سلام کرو تو شاید ان کو سنائی بھی نہیں دیتا، دیکھنا چاہتے بھی نہیں، بات بھی نہیں کرنا چاہتے ایک دوسرے سے. یعنی کوئی کسی سے بات نہیں کر رہا ہوتا، اور کوئی کسی کو دیکھ نہیں رہا ہوتا، کوئی کسی کس سے غرض واسطہ تعلق نہیں رکھتا. اس سے مجھے اس قدر افسوس ہوتا ہے کہ وہ حدیث جو ہے کہ تم اس وقت تک جنت میں نہیں جا سکتے جب تک کہ تم ایک دوسرے سے محبت نہ کرو. اور اس میں جو وجہ، جو طریقہ بتایا کہ وہ کیا ہے، کہ سلام کو عام کرو، اور پھر یہ بھی حکم ہے کہ جس کو جانتے اس کو بھی سلام کرو، جس کو نہیں جانتے اس کو بھی سلام کرو. اس میں بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ جیسے میں کسی مسجد میں جیسے داخل ہوئی، یا کسی گیدرنگ میں داخل ہوئی، یا کسی ایسی جگہ پر ہوں کہ جہاں لوگ مجھے بائی نیم نہیں پہچانتے، تو بالکل سلام وغیرہ ہے، کوئی تعلق نہیں رکھتے. لیکن جو ہی تھوڑا سا تعارف ہوتا ہے، نام بتاتی ہوں ان کو یا تھوڑا سا تعارف کراتی ہوں، پھر ایک دم سلام تو کیا گلے بھی ملنے لگتے ہیں. تو مجھے اس وقت حیرت ہوتی ہے کہ ہمارا تو ایک دوسرے کے ساتھ اسلام کا تعلق ہے، دین کا تعلق ہے، اس میں ہمیں کسی کے نام یا کسی کی پہچان کی وجہ سے تھوڑی اس سے محبت کرنی ہے. ہمیں تو بحیثیت مسلمان ایک دوسرے سے محبت کرنی ہے، اور اگر کوئی مسلمان نہ بھی ہو تو بحیثیت انسان ایک دوسرے کی عزت اور اس کے ساتھ رواداری کا معاملہ کرنا ہے. تو تمام انسان گویا ایک خدا کا کنبہ ہے، تمام انسان ایک خدا کے عیال کی حیثیت رکھتے ہیں. یہ شعور آدمی کے اندر یہ جذبہ پیدا کرتا ہے کہ وہ اپنے اور دوسرے میں فرق نہ کرے، وہ دوسرے کو بھی اتنا ہی قابل قدر سمجھے جتنا وہ خود اپنے آپ کو قابل قدر سمجھ رہا ہے.
کسی انسان کی تحقیر کرتے ہوئے وہ محسوس کرے کہ میں نے خدائی کنبے کے ایک فرد کی تحقیر کی، یعنی اس کو حقیر سمجھا، اس کو کمتر سمجھا۔ اسی طرح جب وہ کسی انسان کو عزت دے تو وہ اس سے یہ خوشی حاصل کرے کہ اس نے خدائی کنبے کے ایک فرد کو عزت اور احترام دیا، یعنی اس میں اپنی ذات یا دوسرے کی ذات نہیں بلکہ اس کا تعلق اور واسطہ اللہ سے جوڑ دے کہ یہ میرے رب کی مخلوق ہے، اسے میرے رب نے پیدا کیا، میرا رب اس کو رزق دیتا ہے، میرا رب اس کو زندگی دے رہا ہے، میرا رب اس کے اوپر کئی نعمتیں عام کیے ہوئے ہیں۔ تو اگر مجھے اپنے رب سے محبت ہے تو رب کی چیزوں سے بھی محبت ہوگی نا۔ تو اس لیے بے حد ضروری ہے کہ تمام انسانوں کو خدائی کنبہ قرار دیتے ہوئے ان کا احترام کیا جائے، ان کے ساتھ اچھا معاملہ کیا جائے، خیرخواہی کا سلوک کیا جائے۔ حقیقت یہ ہے کہ کسی انسان کے لیے اس سے بڑی کوئی سعادت نہیں کہ وہ ایک ایسا عمل کرے جو اس کو یہ خوشی دے رہا ہو کہ میں نے خدائی کنبہ کے ایک شخص کو عزت دی ہے، خدائی کنبہ کے ایک شخص کے ساتھ احترام کا معاملہ کیا ہے۔ یہ نظریہ ایک طرف آدمی کو خدا کی نظر میں قابل انعام بناتا ہے، اسی کے ساتھ اس کا عظیم فائدہ یہ ہے کہ اس عمل کے دوران انسان کے اندر اعلیٰ احساسات جاگتے ہیں، وہ دوسرے کو عزت دے کر خود اپنے آپ کو ایک باعزت انسان بنا لیتا ہے۔ اور یہ ایک بہت بڑی حقیقت ہے اور بالکل سچ بات ہے کہ عزت اسی کو ملتی ہے جو دوسروں کو عزت دیتا ہے۔ اگر آپ تواضع کے ساتھ پیش آئیں گے، جھک کے ملیں گے، دوسرے کی کیئر کریں گے، خیال کریں گے، اس کے لیے وہی پسند کریں گے جو اپنے لیے کر رہے ہیں، تو آپ دیکھیں کہ معاشرے کا رنگ ہی بدل جائے۔ باہمی تعلقات خواہ وہ گھروں کے اندر ہوں، خواہ وہ اداروں کے اندر ہوں، ایک دوسرے کی قدر دانی اور ایک دوسرے کی عزت جو ہے وہ انسان کو بہترین ماحول فراہم کرتی، یعنی اسے پورا ایک اٹماسفیئر جو ہے جب وہ چینج ہوتا ہے تو انسان کی خوشی ہوتی ہے اور انسان سکون کے ساتھ باقی کام بھی کر سکتا ہے۔ تو اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ پروڈکٹیو ہوں، اچھے اچھے کام کریں، تو اس کے لیے ضروری ہے کہ اچھا ماحول اپنے آس پاس پیدا کریں، اور اچھا ماحول اسی وقت پیدا ہوگا جب آپ ایک دوسرے کی عزت کریں گے، چاہے وہ بچے ہوں، بڑے ہوں، بوڑھے ہوں، جوان ہوں، چھوٹے ہوں، سب کی عزت۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔